أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد مبارك صلى الله عليه وسلم پاکستان میں موجود تمام ناظرین کو پاکستان سے باہر بھارت متحدہ عرب امارات تمام خلیج مبارک مکہ مکرمہ مدینہ منورہ اور وہاں سے آگے تمام یورپی ممالک بالخصوص برطانیہ فرانس اسپین اٹلی جرمنی سویڈن اور وہاں سے بھی آگے ریاستیں متحدہ امریکہ ساؤتھ افریقہ کینیڈا آسٹریلیا ناروے اور جہاں جہاں اس وقت شریک دنیا کی یہ ویڈیو دیکھی جا رہی ہے وہاں موجود تمام ناظرین کو اور یہاں پر موجود تمام حاضرین کو نہایت خلوص محبت اور احترام کے ساتھ شری خان کا السلام علیکم بھائی ہمارا بلاگ شروع ہو گیا ہے اور آپ سب کو جمعہ مبارک اور آج بھائی ہاں آج رمضان کا دوسرا جمعہ ہے اور نوے روزے کی ہم جو ہے افطاری کریں گے آج اور آج جمعہ کا دن جب ہوتا ہے نا آپ کو پتا ہے بڑی شارٹ ٹائم ہوتا ہے صبح جب اٹھے سحری کے فجر کی نماز کے بعد پھر اس کے بعد آج جو ہے اسکول کی چھٹی بھی ہو گئی سوتے رہ گئے اور آج ہانیہ اور احمد ادا بول رہے تھے کہ ہم نے روزہ رکھا ہے بھائی روزہ رکھا ہے آپ نے احمد کیا ہاں بھائی ہادی کا یہ دیکھیں کسی کا روزہ ہو نہ ہو لیکن ہادی کا روزہ یہ دیکھیں اچھا بھائی بہت سارے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ وہ آپ کے کلام کا کیا ہوا وہ جو ہم نے رمضان کا کلام بنایا تھا بھائی رمضان کے کلام کا یہ ہوا کہ ہماری آڈیو خراب ہو گئی ہم نے وہ شوٹ کر لیا تھا سارا منیر بھائی نے بڑی محبت کے ساتھ ہم نے بڑی رمضان سے پہلے وہ شوٹ کیا تھا ہم نے صحیح ہے اور بڑا اچھا کلام شوٹ ہوا تھا لیکن مسئلہ یہ ہے اس کی آڈیو کا یہ مسئلہ ہو جو بندہ تھا جو جس کو آڈیو ریکارڈ کرنا تھی وہ اپنے گاؤں چھٹیوں میں چلا گیا تو ہمارا کام ایسی کا ایسی رہ گیا تو ہم اس ولاگ میں اپنے اس کلام کو ایز اٹ از ایسی ڈال رہے ہیں بھائی آواز جو ہے نا ریکارڈ نہیں ہوئی ہے تو آڈیو ریکارڈ نہیں ہوئی ہے لیکن جو آواز اس کے اندر آ رہی ہے ویسی ہم اپنا کلام جو ہے وہ آپ کو ڈال رہے ہیں تو آپ دیکھ بتائیے گا کہ ہم نے کلام کیسا شوٹ کیا ہے آواز میں تھوڑا سا مسئلہ ہوگا وہ آپ دیکھ لیجیے گا بھائی یہ ٹیکنیکل چیزیں کبھی کبھار ہو جاتا ہے تو شہری کی دنیا میں اس وقت جو ہے دوپہر کا ٹائم ہو رہا ہے اور اس وقت 4 بج رہے ہیں اور آج افطاری میں مجھے کیونکہ جانا ہے تو میں جلدی جلدی ولاگ بنا رہا ہوں کیونکہ بھائی افطاری میں کہیں جانا ہے تو وہاں ولاگ نہیں بنا سکتے تو میں نے سوچا کہ افطاری سے پہلے ہی ولاگ کو اینڈ کر دیں گے تو آج جمعہ کا دن ہے اور دوسرا جمعہ ہے رمضان کا اور دوسرے جمعہ میں ہم جو ہے ہانیہ بیٹا ادھر تو آؤ ہاں اور ہانیہ کی تیاری دیکھ لیں ماشاء اللہ اور یہ جو ہے فل جو ہے اور ہادی رضا جو ہے یہ ہادی رضا جو ہے نا یہ دیکھیں ہادی رضا بیٹھو بیٹا یہ ہادی رضا جو ہے سندھی مانو بنے ہوئے اور یہ دیکھیں وہ وڈیرے کا بیٹا میں ہوں وڈیرے کا بیٹا بھائی رمضان ہے روزے ہیں گانا گا سے کر رہا ہوں تو سین یہ ہے کہ بھائی جمعہ کا دن اور ہانیہ کی تیاری اور لپسٹک بھی لگا لیا ہانیہ نے ہانیہ آپ کو شرم نہیں آتی رمضان میں ابھی طرح تیار ہوئی ہوئی ہو کیوں تیار کیوں ہوئی ہو جی بھائی روزہ دکھاؤ سب کو روزہ کا ہے بھائی روزہ دیکھ لیں یہ ہے جمعہ کا روزہ ہاں اچھا بھائی یہ ہے بچہ وڈیرے کا بیٹا ادھر ادھر قریب سے آگے ادھر سے آگے ہاں یہاں سے ان سبسکرائب کر دیجیے بھائی ہانیہ جن جن کو مجھے اس نے سبسکرائب کیا بھائی تو بھائی جو لوگ ہمارا ولاگ دیکھتے ہیں ان کو چاہیے اچھا بھائی ڈیلی ولاگ بہت مشکل ہوتے ہیں رمضان میں بھائی روزہ رکھ کر صبح اٹھنا پھر یہ بنانا وہ بنانا کچھ لوگ تو سحری میں بنانے بھائی سحری میں تو صرف میں ہی سحری کرتا ہوں اور کون کرتا ہوں تو میں خود سحری کر کے بھائی سویا فجر کی نماز پڑھ کے سو جاتا ہوں یہ سین ہے اور جو ہے 3 دن کی ایگزیبیشن بھی شروع ہو گئی ہے ایکسپو سینٹر میں اگر آپ سستی چیزیں خریدنا چاہتے ہیں ڈسکاؤنٹڈ چیزیں تو پوری 5 ہالز ہیں ایکسپو سینٹر کے وہاں پر میں موجود ہوں گا 3 دن وہاں پر بھائی بہت سستی چیزیں ملنے والی ہیں تو آپ لوگ وہاں پر بھی وزٹ کریے گا اور آج سے یہ ایگزیبیشن شروع ہو رہی ہے اور بڑا مزہ آنے والا ہے ایگزیبیشن میں اور بہت سارے لوگ جو مجھے دیکھ رہے ہیں وہ ان کو اگر ڈسکاؤنٹڈ چیزیں ہیں ساری کمپنی کے اسٹال لگ رہے ہیں اور ڈسکاؤنٹڈ چیزیں وہاں پر ملیں گی آپ اپنے رمضان کے لیے عید کے لیے آئل وغیرہ جتنی بھی چیزیں ہیں وہاں سے آپ کو ہر کمپنی والے آپ کو ڈسکاؤنٹ دیں گے یہ آپ لوگوں کے لیے خبر ہے اور شیئر کی دنوں کو لائک کریں فالو کریں سبسکرائب کریں اور اس کے بعد آپ ہمارا دیکھیں گے رمضان کا کلام جو ہم نے ریکارڈ کیا تھا لیکن آڈیو وہ اس کی ریکارڈ نہیں ہو سکی تو جیسا تیسا ہم نے اب ڈال رہے ہیں تو ہمارا کلام دیکھیں اور آپ کو کیسا لگا کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا رمضان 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 آیا خوشیاں لایا رحمت لایا برکت لایا سحری میں اٹھیں گے روزہ رکھیں گے افطار سجے گا گھر گھر میں اب مسجد میں بھی اب رونق ہوگی
चेहरों पर भी अब नूर सजेगा। रोजे में गुस्सा तुम नहीं करना, रोजे ने हमको ये हिसाया। बच्चों की होगी अब रोज़ा खुशाई, माँ बाप के चेहरे पर खुशियाँ आई। रहमत भी मिलेगी, बख्शिश भी मिलेगी, जन्नत भी मिलेगी। रमजान के सच्चे आया है देखो, ये प्यारा महीना बरकत भी लाया, रौनक भी लाया। रमजान आया, खुशियाँ लाया, रहमत लाया, बरकत लाया। रमजान ओके जनाब, आप देख रहे हैं शहरी की दुनिया, और शहरी की दुनिया में आप सबको हमारी तरफ से रमजान बहुत बहुत मुबारक हो, और रमजान का रोजा आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आज जो है रोजा हम नया नाजमावत में अफ्तार कर रहे हैं, और अफ्तारी में हमारे पास मौजूद है, देखें आप, चाट है, ये चना चाट, और छोले पकौड़े और पापड़, रूह अफजा का शरबत भी मिलेगा, समोसे, वोंग टोंग, खरबूजा और खजूरें और केचप चटनी, ये तमाम चीज़ों के साथ हम रोज़ा इफ्तार कर रहे हैं। और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला इस रमज़ान के बाबरकत महीने में हम सब के रिस्क में बरकतें दे। और आज हमने नया नाजमावत में रोज़ा खोल रहे हैं हम, और उम्मीद रखते हैं कि और भी रोज़े हमारे अच्छी अच्छी जगहों पर खुलेंगे। तो शहरी की दुनिया को लाइक करें, फॉलो करें और सब्सक्राइब करें। शहरी की दुनिया, रमजान बहुत बहुत मुबारक हो आपको।